रास्तों पे मैं मारू भट्टिया में तकरीबन 3-4 दिन पहले उस मौजे में गया हूँ और वो वाइज मौजा है PP-96 का, जो कि मैंने गाड़ियाँ साइड पे खड़ी करके 9 घंटे तपती धूप के अंदर मैंने एक एक जगह पे जाके एक एक मोटर खोला। सिर्फ और सिर्फ वजह ये थी कि मैं जो मारू भट्टिया के बारे में मैंने पहले सुना हुआ था कि जो है ना वहाँ पर बुनियादी सहूलियात नहीं है, देखना चाहता था कि मैं जब वहाँ पे कंपेन करूँगा मुझे वहाँ के लोगों के मसाइल मैं खुद देखूँगा, मुझे तब पता चलेगा कि कल को अल्लाह ताला मुझे इज्जत देता है तो मैं इन लोगों के हकूक़ की जंग असम्बली में वहाँ पे हर फॉर्म में तब जाके लड़ सकता हूँ। अगर मैं इन बुज़ुर्गों, इन बूढ़ों को, इन माओ को, इन बेटियों को, इन बहनों को मुसीबत में जब देखूँगा तब मुझे इनकी अहमियत का पता होगा कि इन लोगों की क्या अहमियत है। देखिए यहाँ पे जो एक आम इंसान की बुनियादी सहूलियात हैं वो ही इनको मैसर नहीं है, मैंने अपनी आंखों से देखा है और मैं इंतहाई जो है वो शर्मिंदगी महसूस कर रहा हूँ कि मैं उस हलके में कहीं डेट हूँ जिस हलके में पिछले 50-60 साल से 2 या 3 ख़ानदान ही हुक्मरानी कर रहे हैं और उन्होंने इस आवाम से वोट तो लिए हैं लेकिन इनको सहूलियात नहीं। हमारी बेसिक 3 सहूलियात हैं, सेहत, तालीम और ज़राए आमदोरफ्त। और मारू भट्टियाँ ऐसा मौज़ा है जिसमें पहली सहूलत जो सेहत की है वो मैंने देखी नहीं है। मेरे ख्याल में शायद यहाँ पे कोई प्राइवेट डॉक्टर ही ना हो पूरे मौज़े में। दूसरी सहूलत तालीम, उसका नामो निशान नहीं है। तीसरी सहूलत ज़राए आमदोरफ्त। यकीन करें मैं मारू भट्टिया में गया हूँ और मुझे दुख हुआ और इंतहाई मैं दुखी दिल के साथ वहाँ पे कंपेन करता रहूँ कि वहाँ पे रोड्स तो आज भी ऐसे मौज़े हैं हमारे इस पंजाब में या पाकिस्तान में जहाँ पे रोड तक नहीं है। ये लोग पता नहीं बारिशें आ जाएं तो ये लोग कैसे सर्वाइव करते हैं। और जो पहले आपने ये रिक्वायरमेंट्स बताई हैं आप ये ना बताते मैं ये अपनी तकरीर में खुद इनका इजहार करने वाला हूँ। सेम है यहाँ पे, सेम गुजर रही है, सेम के ऊपर भूल नहीं है। मैं इस आवाज़ से ये वादा करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें इज्जत दे। मेरा जो सबसे पहली ग्रांट लगी ना, पहली ईंट लगे वो मारू भट्टिया में। मुझे अल्लाह पाक इज्जत देता है तो जो मेरी पहली ग्रांट का पहला रुपया है ना वो भी मारू भट्टिया, किस एंगल में भी लगा, चाहे वो सेहत पे लगा, चाहे तालीम पे लगा, चाहे और मैं ये कोई सियासी वादा नहीं कर रहा, मैं एक ऐसा कारकुन हूँ जिसने 2013 का इलेक्शन लड़ा और 2013 से पहले जो मैंने मेहनत की थी 2013 में मैंने उसको हाल दिया। और मैंने मेरे इलेक्शन से पहले 2-3 मसाइल ऐसे हुए जिन पर मैंने अपनी जान पे खेल के मेरी गाड़ियों में फायर लगे लेकिन मैं लोगों की इज्जत का काम पहुँच गया। इंशाल्लाह अगर मेरी ज़िंदगी रही तो मैं इंशाल्लाह आप देखेंगे कि
جو آن دا ریکارڈ میں بات کر رہا ہوں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ میں اس پہ پورا اترتا ہوں یا نہیں. سیاسی باتیں کرنے کے لیے پنڈال بھی ہوتے ہیں اور جگہ بھی ہوتی ہیں. آپ لوگوں سے میں سیاسی بات نہیں کر رہا. میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے بیٹا بنایا ہے اور انشاءاللہ میں آپ لوگوں کا بیٹا بھائی بن جاؤں. یہ کھڑے ہو کے میں تقریر کر رہا ہوں, اس جگہ پہ پہنچنے کے لیے بھی میرے خیال میں کینڈیڈیٹس جو ہیں جو اقتدار میں رہے ہیں خاص کر ان کو اپنا سینہ جو ہے نا اس میں اپنا جگر جو ہے وہ زیادہ کرتے ہیں اور یہاں پہ آنے کے لیے ان کو بڑے جگر کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ ایسی جگہ ہے جو کہ ہمارے کینڈیڈیٹس کے لیے منہ کالے والے صاحب ہیں. یہاں سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پہ جب آپ نکلیں تو یہ مارو بٹیاں اسٹارٹ ہو جاتے ہیں اور یہاں پہ دیکھیں کیا سہولیات ہیں, ادھر کیا کنڈیشن ہے. پیرس اور تھر دونوں کا موازنہ ان کے برابر ہے. مارو بٹیاں کے لیے ٹھنڈا ہری پیرس ہے اور مارو بٹیاں میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں. میں ایک ایک جگہ پہ گیا ہوں کہ مارو بٹیاں جو ہے میرے خیال میں تھر میں گیا نہیں ہوں لیکن تھر میں بھی اس سیم یہی کنڈیشن ہوتی ہے, لوگ اسی طرح بنیادی سہولیات سے محروم ہوں گے. میں آپ لوگوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے حقوق کے لیے مجھے روڈ بلاک کرنا پڑا, آپ لوگوں کے حقوق کے لیے مجھے لڑنا پڑا, جس فورم پہ بھی آپ کے لیے مجھے لڑائی لڑنی پڑی, انشاءاللہ قمر آفتاب کو مارو بٹیاں کی عوام اپنے شانہ بشانہ کھڑا دے گی. اور آپ لوگ مجھ پہ جو مہربانی کر رہے ہیں میں اس کا بہت زیادہ احسان مان رہا ہوں, لیکن اگر آپ لوگ یہ مہربانی مجھ پہ نہ بھی کرتے تو میں یہ حالت دیکھ کے چلا گیا تھا. میں مارو پٹیاں کو میں نے دیکھا ہے, میں نے آبزرو کیا ہے. اگر آپ لوگ مجھے ووٹ نہ بھی دیتے تو مارو پٹیاں ایک ایسا موضوع ہے جس کے لیے میں نے لڑنا تھا. میں نے آپ میری ڈائری میں دیکھ لیں, میں نے نوٹ کروایا ہوا ہے اپنے سیکرٹری کو کہ مارو پٹیاں کا نوٹ کرو. جب ہم نے الیکشن کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں فتح دیتا ہے تو ہم نے پہلی گرانٹ مارو بٹیاں میں لگانی ہے, ادروائز ہم نے جو بھی ایم این اے ہوا اسے کھینچ کے بھی ہم نے گرانٹ جو ہے وہ مارو بٹیاں میں لگانی ہے. جو آپ لوگوں نے سب سے پہلا جو کام کرنا ہے وہ ہے اپنے اوپر سے ڈر کی چادر اتارنی ہے, جو اس علاقے میں میں نے سب سے بڑی کمزوری سمجھی ہے دیکھی ہے وہ ہے کہ آپ لوگ ڈرے ہوئے ہیں پرانے سیاسیوں سے, انتقامی کاروائیوں سے. میرے ووٹر میرے سپورٹر کو کوئی بھی کینڈیڈیٹ سیاسی انتقام کا نشانہ بنائے گا تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دوں گا, اس کی زبان میں اس کے گلے سے نکال دوں گا. بہت قمر آفتاب اتنا کمزور نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کھڑے ہونے والے بندے جو ہیں وہ لاوارث چھوڑ دیں. انشاءاللہ میرا ووٹر میرا سپورٹر, ہر میرا ووٹر قمر آفتاب ہے اور ہر میرا سپورٹر قمر. آپ لوگ انشاءاللہ محنت کریں, اللہ پاک ہمیں عزت دے گا. مجھے اپنے خدا پہ بہت یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عوام کو اس عوام کی دعاؤں کو اس عوام کے حقوق کو دیکھ رہا ہے اور دیکھ رہا ہے کہ اس عوام کے ساتھ کیا ہوا ہے. میں آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ نے ڈائریکٹ ہر بندے نے مجھ سے کانٹیکٹ رکھنا, کسی بندے کو میری ضرورت ہو مجھ سے وہ کانٹیکٹ کرے رابطہ کرے. میرے موبائل نمبر ہر بندے کے پاس ہیں, جن کے پاس نہیں ہیں وہ لے لیں سب سے. میرے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ رکھنا ہے اور ہر بندے نے ڈائریکٹ اپنے مسائل کے لیے مجھے بلانا ہے. میرے ڈیرے کے دروازے آپ لوگوں کے لیے کھلے ہیں. میرا ڈیرا روایتی جو سیاستدان ہے روایتی جو وڈیرازم ہے وڈیرے جو ہیں طرح میرا ڈیرا نہیں ہے. میں آپ لوگوں کے وسیب سے اٹھ کے کینڈیڈیٹ ہوں, میں آپ لوگوں کے وسیب سے اٹھ کے الیکشن لڑ رہا ہوں. آپ لوگ جانتے ہیں میرے خاندان کو میرے بزرگوں کو, مجھے بھی جانتے ہوں گے, میرے بارے میں سنا ہوگا جو نہیں جانتے. میں اس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں جس خاندان نے اپنی جیب سے
اپنی جائیدادیں جو ہیں وہ اس عوام کے لیے وقف کی ہیں۔ بانا شہر میں 17 ایکڑ رقبہ رفاعی عامہ کے لیے میرے خاندان نے وقف کی ہے، اور میں فخر سے یہ بات ہر جگہ کرتا ہوں کہ میرے خاندان نے جب اقتدار میں نہیں تھے تب وہ رقبے وقف کیے ہیں، اقتدار میں رہ کے جو خدمات سر انجام دی ہیں وہ سرکاری طور پہ ہیں، جو میرے خاندان نے اپنی جیبوں سے ہر خدمت کی ہے وہ میرے خاندان کا کریڈٹ ہے، اور میں وہ کریڈٹ مانگنے اس عوام کے پاس آیا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ مجھے وہ کریڈٹ یہ عوام دے گی، اور انشاءاللہ میرے شانہ بشانہ یہ چلیں گے۔ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو کبھی مایوس نہیں ہونے دوں گا، آپ لوگ میری قوت ہیں، آپ لوگ میرا بھرم ہیں، آپ لوگ میرا مان ہیں، انشاءاللہ آپ لوگ میرا بھرم رکھیں، میں انشاءاللہ آپ کا بھرم رکھوں گا۔ آزمائے ہوئے کارتوس آزمانے کی ضرورت نہیں ہے، ایک کینڈیڈیٹ یہاں پہ کٹی ہوئی دم والا شیر لیے پھرتا ہے، اس کینڈیڈیٹ کو میں نے فیس کیا ہوا ہے، اس کینڈیڈیٹ کے ساتھ میں نے گزارا کیا ہے، اس کینڈیڈیٹ کے ساتھ میرے حلقے کی عوام نے گزارا کیا ہے جو دریا کے اس پار ہے، اس کینڈیڈیٹ کی ہسٹریاں جو ہیں وہ انشاءاللہ جو جب ٹائم آئے گا میرے جو بڑے جلسے ہونے ہیں، مین 3 جلسے، ان میں اس کینڈیڈیٹ کا میں کالا چٹا اس طرح عوام کے سامنے لاؤں گا۔ پچھلے اپنے 15 سال کے اقتدار میں کیا ظلم ڈھائے ہیں ہماری عوام پہ۔ دوسرا کینڈیڈیٹ جو میرے لیڈر کے نشان پہ کھڑا ہے، عمران خان کو میں ابھی بھی اپنا لیڈر سمجھتا ہوں، اور انشاءاللہ عمران خان ہی میرا لیڈر رہے گا، کیونکہ میں عمران خان کے ویژن سے متاثر ہو کے پی ٹی آئی میں رہوں گا، اور انشاءاللہ پی ٹی آئی میں ہی رہوں گا۔ الیکشن جو میں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کے خلاف لڑ رہا ہوں وہ اس وجہ سے لڑ رہا ہوں کیونکہ اسی کینڈیڈیٹ کے خلاف میں نے 5 سال 6 سال محنت سٹرگل اپنی دن رات ایک کر کے اسی کینڈیڈیٹ کے خلاف میں نے پی ٹی آئی کا مقام بنایا ہے۔ جب یہ کینڈیڈیٹ نون لیگ کے تلوے چاٹ رہا تھا اس وقت میں عمران خان کا سپاہی بن گیا۔ عمران خان کے ساتھ جو میں نے کمٹمنٹ کی ہے انشاءاللہ مرتے دم تک میری وہ کمٹمنٹ رہے گی، میں اپنے بچوں کو بھی یہ وصیت کر کے مروں گا کہ میری لاش جو ہے، میرا جو کفن ہوگا اس کے اوپر جو تابوت ہوگا، میرا تابوت بھی پی ٹی آئی کے جھنڈے میں لپیٹ کے دفن ہوگا۔ جو کینڈیڈیٹ اس وقت میرے لیڈر نے جس کو ٹکٹ دیا اس کینڈیڈیٹ کی ہسٹری بتانے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ کینڈیڈیٹ خود یہاں پہ پھر رہے ہیں۔ اس کینڈیڈیٹ کے پاس نہ تو تعلیم ہے، ایک جاہل ان پڑھ اور گوار کو ٹکٹ دیا ہے میرے لیڈر نے، اور یہ میں اپنے لیڈر کی کمزوری سمجھتا ہوں کہ میرے لیڈر نے ایک ایسے کینڈیڈیٹ کو ٹکٹ دیا ہے جو کہ جاہل ان پڑھ اور گوار ہے، ایک جماعت نہیں پڑھا ہوا اور اس کو پی ٹی آئی کا ٹکٹ دیا ہے۔ نعرہ ہم یوتھ کا لگا رہے ہیں، نعرہ ہم پڑھے لکھے جو ہے پاکستان کا لگا رہے ہیں، نعرہ ہم نئے پاکستان کا لگا رہے ہیں، لیکن ٹکٹ ہم ایک ایسے نامراد کینڈیڈیٹ کو دے رہے ہیں جس کی ٹانگوں میں بھی جان نہیں ہے، 80 سال سے اوپر اس کی عمر ہے، اور نعرہ ہم یوتھ کا لگا رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو ان کو دوڑائیں جو یہ دو کینڈیڈیٹس پہلے اقتدار میں رہ چکے ہیں، اس کی بیٹی پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کی بیٹی ہمارے اس حلقے میں 15 سال سے ایم این اے ہے، اور یقین کریں پچھلے الیکشن میں میری جتنی منتیں انہوں نے کی تھی ووٹوں کے لیے مجھے پتہ ہے، اور میں نے سپورٹ بھی کیا تھا، میرے ساتھ جتنے مہربان تھے سب نے سپورٹ کیا، ہم نے اس کو ایم این اے بنایا، آج وہ ہمارے ناک کے اوپر آ کے بیٹھ گئے۔ وفادار تو وہ اتنی ہے کہ آج وہ ان بندوں کے خلاف الیکشن لڑ رہی ہے جنہوں نے اسے 15 سال ایم این اے بنایا۔ جب وہ ہمارے ساتھ اتنی مخلص ہے تو یہ علاقہ تو ان کے لیے نیا ہے، یہ علاقہ تو ان کے لیے ٹرائبل ایریا ہے، اس علاقے کے ساتھ کیا وفاداری انہوں نے نبھائی۔ میری ریکویسٹ ہے کہ سب سے پہلے تو ان کو یہاں سے دوڑائیں، اس کے بعد ایک کینڈیڈیٹ ایسا ہے جو کہ آ کے الیکشن ہی اس قوم سے لڑ رہے ہیں جو کہ قوم ہی بڑی بدنام ہے، جن کے پیچھے چوریاں ڈکیتیاں قتل و غارت
کیمپ پہ لگی ہوئی ہیں اور ان کو یہاں پہ بڑا ویلکم کیا جا رہا ہے۔ میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان بھیڑ چوروں کو سب سے پہلے ان کو یہاں سے بھگائیں، ان کو پتا ہو کہ اس علاقے میں صرف وہی انسان قربان ہوگا، وہی بندہ، وہی کینڈیڈیٹ، اس کے سر پر ہی پگڑی صرف اس بیلٹ کی ہوگی جو کہ صرف ان کے لیے ڈلیور کرے گا۔ ایک عوام کی رائے، ایک عوام کی حقوق کی جنگ، ایک عوام کے لیے جو ہر جگہ پر اسٹینڈ لے گا، یہ عوام صرف اس کو ووٹ دے گی۔ آپ لوگوں کے پاس ایک آئیڈیل چانس ہے، 25 جولائی کو آپ کے سامنے ایک ریفرینڈم ہونے والا ہے۔ یہ آپ کا کام بنتا ہے کہ آپ اس ریفرینڈم میں بھرپور طریقے سے اپنی ووٹنگ کریں اور اس میں اپنا جو ریفرینڈم ہے اس کو ایسا ریفرینڈم بنائیں کہ پورے پنجاب میں ایک مثال ہو کہ جو دوست محمد لالی بریج کی یہ والی بیلٹ تھی، اس میں ان لوگوں نے سیاسیوں سے تنگ آ کر ایک ایسے لیڈر کو ووٹ دیا ہے جو کہ انہی کا بیٹا ہے، جو انہی کا بیٹا ہے۔ میں دوبارہ سے آپ سب کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے اتنی محنت کر کے کتنے خراب موسم کی وجہ سے آپ لوگوں نے مجھ پہ مہربانی کی، آپ لوگوں نے مجھے اس قابل سمجھا، آپ لوگوں نے مجھے عزت دی، اور انشاءاللہ آپ لوگوں سے میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو کبھی مایوس نہیں ہونے دوں گا اور انشاءاللہ آپ لوگوں کا مان کبھی نہیں توڑوں گا۔ اور امید کرتا ہوں کہ جو یہ پسلی بٹیرے ہیں، جو یہ وڈیرائزم لے کے اس حلقے میں گھوم رہے ہیں، جو یہ ایک بڑے اپنے آپ کو بڑے سیاسی سمجھ کر اور بڑے الیکشن جو ہائی جیک کرنے والے سمجھ رہے ہیں، انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ ان کو ریجیکٹ کریں گے اور 25 تاریخ کو آپ فیصلہ جو ہے وہ انشاءاللہ قمر آفتاب کے ہاتھ میں۔ گزر گیا وہ وقت جب طلبگار تھے تیرے، گزر گیا وہ وقت جب طلبگار تھے تیرے، اب کعبہ بھی بن جاؤ تو سجدہ نہ کریں گے۔ مارو والے بندیاں تے میں ہی تھائی کول ہوندا، مارو والے بندیاں کول میں گیا، رانو میں آکھیا ووٹ دیو قمار با جت جاوے تے چھڑا تے پول میرے کول لا۔ بڑی بہار میں اس طرح اپنا باغ جلا، ملا نہیں یہ وطن پاک ہم کو تحفے میں، ملا نہیں یہ وطن پاک ہم کو تحفے میں، جو لاکھوں دیپ پوچھے تو یہ چراغ جلا۔ ایسے نوجوان، ایسی قیادت، بے لوس قیادت، یہ پاکستان یہ جلسہ لمبا کرنے کی گنجائش نہیں ہے، موسم اجازت نہیں دے رہا۔ اگر میرے پاس کچھ ٹائم کچھ بھی ہوتا تو میں پتہ نہیں کیا کھول کے رکھ دیتا۔ یہ پاکستان جب بنا تھا میرے والد صاحب لاہور ریلوے اسٹیشن پہ ڈیوٹی کر رہے تھے، انہوں نے بتایا تھا، انہوں نے جو کچھ بتایا تھا، پھر میں نے شابدین ایک ہمارے ڈی سی سے رہے ہیں ان کی کتابیں پڑھا، اس میں وہ لکھتے ہیں کہ جب یہ پاکستان بڑھا اس وقت 7 لاکھ نوجوان ان کو قتل کر دیا گیا، اس پر 1,80,000 عورتیں گم ہوئیں، 1,80,000 سے زیادہ عورتوں کو ننگا نچایا گیا، 1,24,000 بچوں کو نیزے کے اوپر لاشیں چڑھائی گئیں۔ یہاں پر مولوی فتوے دیتے رہے، یہ کہتے رہے کہ ہم مذہب اسلام پہ ہیں، ان کو جانے دو، امن سے جانے دو۔ حتیٰ کہ شاہ الدین علیہ اللہ نے لکھا تھا کہ یہاں سے جانے والا سکھ، ایک انہوں نے ایک سکھ کا نام بتایا تھا، گاڑی اپنا اس نے گاڑی بیچنی تھی، میں کراچی مارکیٹ میں بیٹھا تھا، میں نے پوچھا آپ کو مسئلہ